السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب دوستوں کو میرا سلام۔ اس کے بعد ابھی میں نے نیوز دیکھا پاکستانی بھائی کا کل رات کو ایک ویڈیو دیکھا پاکستان کا ایک ایسا موٹا پٹھان جو دھمکی دے رہا تھا ہندوستان کو، بول رہا ہے کہ ہم ہندوستان کو ایسا تپڑوں سے مارے گا۔ اور ابھی جب ہم نیوز دیکھا عمران خان کا چہرہ ایسا پیلا پڑ گیا ہے۔ عمران خان بول رہا ہے ہم میز پر بیٹھ کے بات کرے گا۔ کیا ہو گیا پاکستانیوں؟ ہوا نکل گیا تمہارا؟ تم کو کیا لگتا تھا کہ یہ مذاق کر رہا ہے ہمارے ساتھ ہندوستان؟ خدا کی قسم ہمیں پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے، اور تم کو ہم سے بھی زیادہ پتہ ہے پاکستانیوں، تم کو ہم سے زیادہ پتہ ہے کہ ہندوستان کا جو فوج ہے وہ بھی تم سے زیادہ ہے حساب میں، ہندوستان کا جو لڑاکو طیارہ ہے وہ بھی تم سے زیادہ ہے حساب میں، ہندوستان کا ٹینک وہ بھی تم سے زیادہ ہے حساب میں، میزائل ہندوستان کا زیادہ بھی ہے اور سائز بھی بڑا ہے تم سے، اور ہندوستان کا جو لڑنے والا پانی کا شپ ہے وہ بھی تم سے زیادہ ہے، سمندر کے اندر چلنے والا آبدوز وہ بھی تم سے زیادہ ہے حساب میں ہندوستان کا۔ رہی بات پیسوں کی، پیسوں میں بھی ہندوستان بہت تکڑا ملک ہے۔ تم یقین کرو یا نہ کرو، ہندوستان کا دولت پاورفل ہے، ہندوستان کا جو حکومت ہے وہ پیسوں سے لوڈ ہے، وہ پوری دنیا کو پتا ہے، اور تم تو کٹورا لے کے دنیا میں بھیک مانگتے ہو۔ یار ایک بات بتاؤں تم لوگوں کو پاکستانیوں، مجھے نہیں پتا کہ تم لوگوں کو یہ ایک پٹھان کے منہ سے یہ بات سننے کا کیوں تم لوگوں کا عزم نہیں ہوتا ہے۔ میں تم کو بتاتا ہوں، کیونکہ تم لوگ بہت